हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सुभान महमूद एंड वेलकम टू इल्मी सेंटर फॉर कम्पिटिटिव एग्जाम्स। आज के जिस टॉपिक पे हम वीडियो बनाने जा रहे हैं वो है मवाइज़ नौशा पीर। अच्छा, ये पीएमएस के अंदर आता है और ये सीएसएस के अंदर भी आता है। पीएमएस के अंदर ये 10 नंबरों का आता है और कह लें कि ये मुफ्त के जो मार्क्स हैं वो तकसीम किए जाते हैं। तो इस टॉपिक को अगर आप अच्छे से तैयार कर लें और समझ लें कि इसको कैसे अटैम्प्ट करना है तो आप इसमें बहुत ज़्यादा मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं। और पीएमएस में तो वैसे भी पंजाबी में बहुत ज़्यादा मार्क्स आते हैं। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। मैं बुक ओपन कर लेता हूँ आपके लिए। खुद मेरे पास मैं भी यही बुक यूज़ कर रहा हूँ जो कि है अगवाही। ठीक है, अगवाही की बुक से हम लोग पढ़ेंगे और देखेंगे कि हमने क्या क्या स्टफ़ जो है वो इसके अंदर से पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। क्योंकि अगर आप इसको सारे को रीड करने लग जाएंगे ना तो कभी भी आप पीएमएस का एक सब्जेक्ट भी कंप्लीट नहीं पढ़ पाएंगे। इसलिए हमेशा एक बात याद रखें कि जब भी आप किसी सब्जेक्ट को पढ़ें तो किसी की गाइडलाइन ले लें और समझ लें कि उसके अंदर से भी किस चीज़ को पढ़ना है और किस चीज़ को नहीं पढ़ना है। क्योंकि ये जो एक बुक बनाई होती है उन्होंने, वो सीएसएस, पीएमएस और बीए, बीएससी, उन सब के लिए एक ही बुक उन्होंने कंबाइन करके बनाई होती है। तो हमने देखना होता है कि हमने इसमें से क्या स्टफ़ उठाना है और क्या स्टफ़ नहीं उठाना है। तो सबसे पहले तो कह लो कि एक स्टार्टिंग में हमें ये तो देख लेना चाहिए कि उसका इंट्रोडक्शन क्या है। तो इसको देख लेते हैं हम कि पंजाबी एक कदीम ज़ुबान है। ਇਹਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਦੜਾਵੜਾਂ ਤੇ ਆਰਾਈਆਂ ਤੇ ਆਉਣ ਦੀ भी पहला मुकामी तौर पे आबाद ने। अच्छा देखो, इसके बारे में ना एक अलग से मैं वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैं ये प्रूफ कर चुका हूँ कि जो पंजाबी ज़ुबान है उसकी अपनी एक अलग से नस्ल है, वो किसी और नस्ल से नहीं निकली। मतलब कई लोग ये प्रूव करने पे तुले होते हैं कि पंजाबी ज़ुबान है वो दड़ावरों से आई या आरियाइयों से आई। हालांकि पंजाबी ज़ुबान एक एक खुद साख्ता मतलब ज़ुबान है कि जिसके अंदर इंसान ने इसको खुद बनाया, ना कि ऐसा हुआ कि ये किसी 4-5 ज़ुबानों से मिल के बनी। अच्छा, तो ये आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन उसका लिख देंगे आगे। पहली मुकामी तौर पे आबाद मुंडा या मुंडारी कबाइल दी वसों विचों फुटदियां ने। तो ये जो है ना ये कबाइल के नाम है। ठीक है, जिनसे जिन्हें जिन जो लोगों को लगता है कि पंजाबी ज़ुबान यहाँ से निकली है। पंजाबी ज़ुबान विच शायरी दा मुड बाबा फरीद तो बुझदा है। अब इसका मतलब है कि पंजाबी ज़ुबान विच शायरी दा मुड, बाबा मुड का मतलब होता है कि आप का जो मोढा होता है वो बाबा फरीद तो बुझदा है जिन्हां दा कलाम साढ़े कोल नमूने के तौर पर मौजूद ते महफूज है। ठीक है, इसमें मेरे ख्याल से कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है कि उनका कलाम हमारे पास मौजूद है और वहीं से जो है ना पंजाबी का जो है असल आगाज़ होता है। और असल जो है हमारे पास जो पंजाबी की मेन जो डिक्शनरीज और जो हमें पंजाबी का असल वर्ड जो है ना वो उन्हीं की किताबों में से मिलते हैं। सो पंजाबी नसर का आगाज़ पंजाबी शायरी तो ढेर मगरों होया। तो पंजाबी नसर का जो आगाज़ था वो पंजाबी शायरी से बहुत पहले का हुआ, ढेर मगरों बहुत पहले का हुआ। हाजी मुहम्मद नौशा गंज बख्श दे वाज साढ़े कोल सब तो कदीम पंजाबी नसर दा नमूना ने। तो हाजी मोहम्मद जो इनके ये जो वाज हैं, अब ये वाज क्या होता है समझ लो इस बात को। ये ना असल में उनके एक तरीके से बयान है। जैसे कि हम डॉक्टर इसरार का जब बयान सुनते हैं तो हम वीडियो के ऊपर सुनते हैं, लेकिन डॉक्टर इसरार के कोई रिसर्च आर्टिकल्स भी होंगे, कोई ऐसे आर्टिकल्स भी होंगे जिसके अंदर सिर्फ नसीहतें हैं कि यार ऐसे कर लो ऐसे कर लो, और इस्लाम में ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसी तरीके का ये एक इनका आर्टिकल है, एक रिसर्च आर्टिकल समझ लो इनका, कि जिसके अंदर इन्होंने बताया हुआ है कि इस्लाम के अंदर क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, सो यही इसी को वाज बोला जाता है। तो ये मतलब उनका बयान है जो कि लिखी हुई फॉर्म में है, लेकिन ये बयान भी एक रिसर्च आर्टिकल टाइप है कि इसमें ये बता रहे हैं कि ये चीज़ें इस्लाम के अंदर इंपॉर्टेंट है और कैसे इंपॉर्टेंट है। तो इसके कुल 6 पार्ट्स हैं, 6 वाज हैं, उन 6 को 6 हम देखेंगे। तो बस आपने जब भी पीएमएस में क्वेश्चन है तो आपने बस यही इसका जो तारुफ है वो कॉपी करना है और पहली लाइन भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, लेकिन क्योंकि 10 नंबर का क्वेश्चन है तो आपने इसको जल्द अज जल्द इसको शॉर्ट करके इसको ख़त्म करने की कोशिश करनी है, लेकिन कोई भी डिटेलिंग नहीं छोड़नी। अगर आपने 6 वाजों में अगर क्वेश्चन आता है कि उनके 6 वाज बताओ और उसमें से आपने एक भी वाज मिस कर दिया और पहले स्टार्ट वाली एक्सप्लेनेशन बहुत लंबी लिख दी तो आपके मार्क्स कट जाएंगे। मेन है कि आपकी हेडिंग्स पूरी होनी चाहिए और उनके अंदर का जो कंटेंट है वो पूरा होना चाहिए, और साथ उसके अंदर अगर आप कोई उनके वाज की डायरेक्ट लाइन उठा के डाल सके तो वो तो बहुत ही बेस्ट हो जाएगा, लेकिन अगर वो नहीं भी करेंगे तब भी क्वेश्चन चल जाएगा। अच्छा, तो हम अब नेक्स्ट पे आ जाते हैं, आगे चलते हैं।
سو واز دی تعریف وہ میں نے آپ کو سمجھا دی ہوئی ہے اس بک سے. اب اگر آپ چاہیں تو اس کو یہاں پر ویڈیو کو روک کے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں, لیکن جو میں نے آپ کو سمجھائی ہے وہی بات اگر آپ لکھ دیں تو وہ بھی بالکل جائز مانی جائے گی. لیکن پھر بھی دیکھ لیں, واز دا لفظی مطلب ہے کہاں نصیحت کرنا, مطلب وہی نصیحتیں کرنا, خطاب کرنا تے مت دیاں گلاں دسنا, مطلب مت دسنا مطلب عقل کی باتیں بتانا. ٹھیک ہے, سو آگے چلتے ہیں. ہم لوگ واز کا مقصد پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے اور اہمیت اور مقصد کی ضرورت نہیں. اب ڈائریکٹ آ جاتے ہیں ہم لوگ پہلے واز کے اوپر کہ پہلا واز کیا ہے اور کس بارے میں. سو پہلا واز توحید تے درس تو شروع ہوتا ہے. اب دیکھو اس کے اندر سے نا آپ نے یہ ساری انفارمیشنز جو ہیں وہ آپ خود بھی لکھ سکتے ہو. اگر آپ جو ایک عام مسلمان ہے نا وہ خود بھی یہ ساری باتیں لکھ سکتا ہے. تو آپ نے اس میں سے اس کو اٹیمپٹ کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ مین باتیں اٹھا لو, کہ جیسے کہ یہ پہلی بات آپ کو مین مل گئی کہ توحید کا درس دیتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک خود مختار ہے تے جڑا او دی مندہ ہے وہی صحیح معنیٰ وچ بندہ ہے. تو اس طرح کی باتیں آپ خود بھی لکھ سکتے ہیں. اور جیویں رکھے اسے حال وچ خوش رہنا چاہیے. اللہ سب دا حاکم ہے تے او دے اوتے کوئی حکم نہیں چل سکتا. اللہ دا ہر کم او دی مرضی نال ہوندا ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہے نا وہ آپ خود بھی لکھ سکتے ہیں. تو اس لیے اس میں سے پہلے پیراگراف میں سے مین امپورٹنٹ بات ہم نے کیا نکال لی کہ اللہ توحید تے درس تو شروع ہوندا ہے. سوری, پہلا واز توحید تے درس تو شروع ہوندا ہے اور پھر توحید کے بارے میں تھوڑی سی ایکسپلینیشن لکھ لیں. پھر کیا آ گیا جی, پھر فرشتوں کی ایکسپلینیشن آ گئی. اب فرشتوں کی ایکسپلینیشن ایک دفعہ پڑھ لے گا اور بس یہ سمجھ لے گا کہ اس نے کن کن فرشتوں کا اگر ذکر کیا ہے تو وہ ڈال دے, نہیں کیا تو چھوڑ دیں. اب جیسے کہ فرشتے اللہ والوں مقرر ہیں جڑے وہ کم کر دینے. اسرافیل, اب دیکھو وہی کہا تھا نا کہ کن کن کا ذکر ہوا ہے, بس وہ یاد رکھ لو کہ اسرافیل, حضرت اسرافیل کا ذکر ہو گیا, ان کے بارے میں لکھ لو اسرافیل کے بارے میں. پھر اس کے بعد یہ کیونکہ وہ سر پھونکنے کا کام کرتے ہیں. پھر اس کے بعد دیکھو جو امپورٹنٹ پرسنالٹیز ہیں وہ نکال لو کہ جیسے حضرت موسیٰ کے بارے میں ذکر کیا گیا اس واز کے اندر. حضرت موسیٰ نو فرعون ول گلیا گیا پر او سچ دے رستے تے نہ آیا. تو مطلب حضرت موسیٰ کو فرعون گھلیا گیا, مطلب اس کی طرف بھیجا گیا لیکن وہ سچے رستے پہ نہیں آیا. آخر کار 70 لاکھ کافروں نال غرق ہو گیا اور 70 لاکھ کافروں کے ساتھ. اب یہ جو انفارمیشنز ہیں نا یہ امپورٹنٹ ہے, یہ نکالتے جاؤ. اچھا نیکسٹ پیراگراف آ گئے. تو ہم نے 2 پیراگراف دیکھو کتنی سپیڈ کے ساتھ کی ہیں. اگر اسی سپیڈ کے ساتھ مطلب آپ ساری بک کرنے لگ جاؤ تو کیا ہی بات ہو جائے گی. آسمان دیکھو. اب دیکھو اس میں یہ بھی ایک جو ہے نا امپورٹنٹ بات سمجھو کہ کچھ نا اس طرح کے بیسک فرق ہوتے ہیں جو ایگزامینر ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. اب جب آپ لکھو گے نا آسمان تو آپ پنجابی کے اندر بھی الف مدہ آ کے ساتھ آسمان لکھ دو گے, الف کے ساتھ نہیں لکھو گے. تو وہ ایگزامینر کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کچھ ایسے ورڈز ہیں جہاں پر ہر اس نے بندے نے غلطی کرنی ہی کرنی. تو یہ ورڈ آپ نے نا لازمی صحیح سے پک کرنے ہوتے ہیں اور ان کے صحیح معنوں میں آپ نے ان کو لکھنا ہوتا ہے. سو آسمان زمین اللہ دے بنائے ہوئے نے تے اودی کاریگری دے گواہ نے جڑے بغیر آسرے تو کھڑے نے. تو اس کا مطلب اس کے اندر وہ آسمان کی بات کر رہا ہے, پھر رات کی بات کر رہا ہے, پھر اس کے بعد زمین, چشمے, نہر, مطلب اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ساری نعمتوں کی بات کر رہا ہے. تو وہی آپ جو ہے نا وہ سمجھ لیں جیسے زمین, چشمے, نہراں تے خوں انساناں لئی سب نعمتاں بنائیاں نے. ٹھیک ہے, وہی بات کے نعمتوں کی بات کر رہا ہے. پانی کی بات کر رہا ہے. پھر اب اس کے اندر سے نوٹ کرتے ہیں کیا کیا چیزوں کی اس نے بات کی. اس نے آسمان کی بات کی, اس نے رات کی بات کی, اور رات ہمیں کیا دیتی ہے, سکھ دین دی ہے. دن جو ہے وہ ہمارے کام کاج کے لیے ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. پھر زمین کا اس نے ذکر کیا. پھر نیکسٹ اس نے ذکر کیا جی ہماری زمین جو ہے وہ پھل سبزیاں دیتی ہے. اور پھر اس کے بعد جو یہاں سے دیکھتے ہیں اب یہاں سے ایک نیا جو ہے نا وہ کانٹینٹ سٹارٹ ہو رہا ہے کہ اللہ دے حکم نال قیامت آئے گی. اب یہاں پر بات کر رہا ہے روز آخرت کی. میدان حشر قائم ہوئے گا جتھے چنگے عملہ والیاں لئی جنت تے بریاں لئی جہنم. اب دیکھو یہ ایسی نارمل بات ہے کہ ہر بندے کو یہ بات پتہ ہے. ٹھیک ہے, میں بار بار وہی بات کر کے ڈریگ نہیں کروں گا اس کو. سو پھر اس کے بعد ایک دیکھو حضرت موسیٰ کا آ گیا اخیر وچ. پھر حضرت موسیٰ تے فرعون دے لشکر تے معجزہ عصا دا ذکر کیتا ہے کہ حضرت موسیٰ عصا نال کیویں اللہ دے حکم نال ہر کم انجام دے لیندے سی. دے لیندے سی مطلب دے دیتے تھے. ٹھیک ہے, تو حضرت موسیٰ کا عصا والا واقعہ ہر بندے کو پتہ ہے کہ جب فرعون اور نے کافی زیادہ میجیشینز بلائے تھے اور انہوں نے اپنی رسیاں پھینکی اور وہ سانپ بن گئے. تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنا جو عصا ہے جو اپنی چھڑی ہے جس کے سہارے وہ چلتے تھے
تو اس کو پھینک دو. تو وہ جب اس کو پھینکا تو وہ ایک بہت بڑا سانپ بن گیا, اژدہا بن گیا, اور اس نے سارے جو سانپ تھے ان کو کھا لیا. اور ادھر جتنے بھی میجیشینس تھے وہ سمجھ گئے کہ یار یہ کوئی نارمل جو ہے نا یہ میجک نہیں ہے, یہ کوئی واقعی جو ہے نا کرامات ہے, معجزہ ہے. ٹھیک ہے, اب آ رہے ہیں دوسرے واز کی طرف. دوسرے واز میں دیکھتے ہیں کہ کیا وہی اسی طریقے سے چلیں گے کہ کیا امپورٹنٹ بات ہے اور وہ امپورٹنٹ پوائنٹس نکالتے جانے. آپ یہ ساتھ ساتھ بھی اگر نوٹ کرتے جانا تو آپ کا ٹاپک اس ویڈیو کے بعد اینڈ ہو جائے گا. اچھا, دوجے واز وچ انسانی دل تے دل دی سیاہی دے مختلف اسباب دسے نے. برائی کرن نال انسان دا دل سیاہ ہو جاتا ہے, ہر برے کام نال دل اتے ایک کالا نقطہ لگتا جاتا ہے. اب یہ وہی والا کنسیپٹ ہے کہ یہ وہی یہ نا اس کا ذکر مجھے صحیح سے یاد نہیں, لیکن اس کا ذکر قرآن یا کسی حدیث میں ہے کہ انسان کا دل اسی طریقے سے ہے کہ اگر کہ اس کے اوپر نا ایک کالا دھبا, جب وہ یہ گناہ کرتا ہے اس کے اوپر کالا دھبا لگتا جاتا ہے, اور وہ کالا دھبا لگتے لگتے ایک ٹائم یہ آتا ہے کہ پورا دل ہی کالا ہو جاتا ہے. تو اسی کے بارے میں اس نے جو ہے نا آگے ذکر کیا ہوا ہے. جب بندہ مسلسل بیڑے کم, دیکھو وہی کہہ رہا ہے بیڑے کم مطلب برے کام کرتا رہے, تو ایک ویلا آندا ہے جدوں دل مکمل طور تے سیاہ تے لوہے وانگ مطلب لوہے کی طرح سخت ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, ایجے سیاہ دل لوگ آخر کار دوزخ دا بالن مطلب بنن گے مطلب کہ اس کا ایندھن بنیں گے, تے ہمیشہ اگ وچ سڑن گے. ٹھیک ہے, اس کے اندر سے ہم نے یہ امپورٹنٹ بات نکال لی, بس اتنا ہی ہمیں چاہیے تھا. آپ آگے چلتے ہیں. فریبی لوگ اگ دا عذاب برداشت کرن گے او بھاویں دنیا وچ. اب دیکھو یہ فریب اصل اس میں مین بات ہے, فریبی لوگ جو ہیں وہ عذاب برداشت کریں گے. تو اب اس میں اب آپ خود ایکسپلین کر دو کہ فریبی لوگ دنیا میں بہت عیش و عشرت کے ساتھ رہتے ہیں اور ان کو چاہے وہ دنیا میں آسانیاں ملتی ہیں, لیکن آخرت میں جو ہے وہ ان کو صرف وہ اگ دا بالن بنن گے. ٹھیک ہے, دیکھو کتنی جلدی ہم نے ختم کر لیا, ساری ایکسپلینیشن پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی اگر آپ, کیونکہ اگر آپ بگنر ہیں تو پھر تو آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن اگر آپ اگر آپ بگنر نہیں ہیں تو پھر ضرورت نہیں ہے. اگر آپ بگنر ہیں تو پھر ایک دفعہ پڑھ لیں کہ اس سے آپ کی پنجابی جو ہے بہتر ہوگی اور آپ کو تھوڑا بہت کانسیپٹ مل جائے گا کہ کیسے چیزوں کو لے کے چلتے ہیں. پھر آ جاتا ہے تیجا واز. اس واز وچ سچ دی اہمیت تے سچے لوکاں دی صحبت اختیار کرن بارے دسیا گیا. تو اس کے اندر سچے لوگوں کے بارے میں بتایا گیا. تو اس کے اندر سچے تے اللہ تعالیٰ دے دسے ہوئے رستے اتنے ٹردا رہے تے کدی بھی انہوں کسی شے دی کمی نہیں آندی تے نہ ہی وہ ڈگمگاندا ہے. پر اے سچ والا راستہ سوکھا نہیں لبدا. تو اس کے اندر مین بات کیا ہے, سائڈ پر وہ مین بات لکھ لیں کہ سچ کا راستہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف لے کے جاتا ہے, اور سچ کا راستہ آسان نہیں ہے. بس اس کو اب آپ نے خود ایکسپلین کرتے جانا ہے, اس کو تھوڑا سا گھسیٹ کے لمبا کر دینا اور یہی آپ نے لکھ دینا. پھر لہٰذا سب چلیں اب آگے چلتے ہیں. چوتھا واز, اس میں کوئی امپورٹنٹ اور ایسا بات نہیں تھی. چوتھا واز, اب دیکھیں ہم کتنی فاسٹ فارورڈ کتنی جلدی کر رہے ہیں ان ساروں کو. اگر یہی ایک نارمل جو کینڈیڈیٹ ہوتا تو وہ کیا کرتا کہ وہ بس اس بیچارے کے نا وہ سارے کا رٹا لگانا شروع کر دے, اور اس سے پیچھے کے پتہ نہیں کتنے پیجز تھے. اچھا, چوتھا واز, اس واز دا موضوع اللہ تے اللہ والیاں دی اطاعت قبول کرنا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہمارا مین ٹاپک ہو گیا, اور اس میں سے ہم نے اب اٹھا لینا کہ کن کن صحابہ یا کن کن ولیوں کا یا کن کن پیغمبروں کا ذکر ہے. تو اس میں حضرت صالح کا ذکر ہے. ٹھیک ہے, حضرت صالح پیغمبر نے قوم سمود نو کفر تو منع کیتا, پر او سرکش تے باغی قوم نے وڈیائی تے غروری, وڈیائی مطلب بڑائی اور غروری مطلب غرور, تو میں کیا ہی اس وقت بتاؤں, غرور دی وجہ تو پیغمبر دے فرمان نو کچھ نہ جانیا, سگوں نبی نو تنگ کیتا, بلکہ سگوں مطلب بلکہ نبی کو تنگ کیا, چھیڑیا تے دکھ دین دے نال نال اونا دے دشمن بن گئے. تو یہ جو ہے نا بس اتنا سا آپ اس میں سے یاد کر لیں. اور اس میں سے اب ہم کچھ اور دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ پاک نے نبی نال ایسی مخالفت پاروں اس قوم دے چھوٹیاں وڈیاں عورتاں تو مطلب سب پر عذاب آ گیا. اب دیکھو یہ اس نے بھی اسی طرح یہ ہوتا ہے ڈریگ کا طریقہ. دیکھو اللہ پاک نے نبی اس مخالفت پاروں اس قوم نو عذاب دیتا, ہم یہ بھی لکھ سکتے تھے, لیکن اس نے کہا اس قوم دے چھوٹیاں وڈیاں عورتاں مرداں اتنے عذاب نازل کر کے سب نو تباہ و برباد کر دیتا. وہی ایک لائن کہ اس قوم نو عذاب دیتا, اور کو اس نے کیسے دیکھو 2-2.5 لائنوں میں ایکسپلین کر دیا. ٹھیک ہے, یہ لازمی لکھیے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور عربی میں ہی لکھیے گا اسی طریقے سے. ٹھیک ہے, آپ 5ویں واز پہ آتے ہیں. اس واز وچ اسلامی احکامات اتے زبان نال تے دلوں بجانو ایمان لیاندہ ذکر ملتا ہے. مطلب اس واز کے اندر ہمیں اسلامی احکامات کے اوپر زبان کے ساتھ نہیں بلکہ دل کے ساتھ بھی اس پر ایمان لانے کا ذکر ملتا. ٹھیک ہے, اور پھر اس میں سے اب امپورٹنٹ باتیں اٹھا لیتے ہیں کہ کیا ہے کہ
بلکہ یہ پورا ہی پڑھ لیتے ہیں کیونکہ یہ بہت چھوٹا سا واز ہے اس کے اندر، کیونکہ جب چھوٹا واز ہوتا ہے تو اس میں امپورٹنٹ انفارمیشن جو ہوتی ہے وہ زیادہ ہوتی ہے۔ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਸਣ ਵਾਲੇ ਹਿੰਦੂ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ-ਨਵੇਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ हिंदू धर्म ਦੇ असरात ख़त्म नहीं हुए सन। मतलब कि पंजाब में जब नया नया मज़हब आया था, दीन आया था, तो हिंदू जो नवे नए मुसलमान हुए थे, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦੇ असरात ख़त्म नहीं हुए थे। ਅਜੇ मतलब ऐसे नौ मुस्लिम ਜਦੋਂ अजान सुनते थे, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ आप महारे सच नाम करता पुरख। अब ना ये ना उनके कोई पीर का नाम था कि वो हमेशा, जैसे पता नहीं, मैंने कई लोगों को सुना है कि वो बोलते हैं बाबा फरीद चक्करगंज जब भी बिजली कड़कती है, हालांकि ये बहुत ही अपसर्ड चीज़ है। लेकिन चलें, खैर बहरहाल उस टाइम के भी जो नौ मुस्लिम थे ना, तो वो जब अजान आती थी ना तो इस तरह के वो अल्फाज बोल देते थे क्योंकि उनको आदत थी इस तरह के अल्फाज बोलने की, तो उनके मुंह से निकल आते थे। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇਸ ਅੰਦਾਵਨਾ ਹਿੰਦੂਵਾਨਾ ਕਲਮੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਯਕੀਨ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਉਹ ਆਖਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਹੀ ਇਹ ਅਲਫਾਜ਼ ਅਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। मतलब हमारे मुंह से वैसे ही मुंह विचों का मतलब अपने मुंह से ही हमारे वैसे ही अल्फाज निकल जाते हैं। यानी इस्लाम ਦੀ ਅਸਲ रूह ਉਹਨਾਂ ਦੇ तन मन ਵਿੱਚ सही तरह रची बसी मतलब उनके अंदर सही तरीके से नहीं, मतलब उनके अंदर आ गई थी। तन मन मतलब उनके जिस्म के अंदर। सो देखो, आसान से वाज है, कोई मुश्किल नहीं है, 6वां वाज। बट ये कि इसको आपने इसी तरीके से याद रखना है कि पहले वाज में जो कंटेंट है वो पहले वाज में ही आना है, कोई आपने आगे पीछे नहीं कंटेंट करना, बस ये है। इसका रट्टा लगाने का तरीका मैं एंड पे बताता हूँ। 6वां वाज, 6वें वाज ਵਿੱਚ ਮੁxਤਲਿਫ ਇਸਲਾਮੀ ਅਹਿਕਾਮਾਤ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਹੁਕਮਾਂ ਨੂੰ ਅਮਲੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਵਿੱਚ ਅਪਨਾਉਣ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ है। मतलब उनको कैसे अपनी अमली ज़िंदगी में हम लगा सकते हैं। अच्छा, ये देखो, ये सुनो सुगड़े बालों, ये जो है ना, ये उसी वाज के अंदर से ये वर्ड उठाया गया। ये इसने क्योंकि मैंने वो वाज पढ़े हैं, उसी वाज के अंदर से ये वर्ड उठाया गया है। और आपको मतलब ये वर्ड लिखोगे तो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। दरवेश नौशा दी मत है, ये भी उसी के अंदर से उठाया गया। दरवेश नौशा दी मत है कि सब वड्डियां तो वड्डी गल अल्लाह दी तौहीद ते इकरार ते ओदे बंदे नाल प्यार करना है। अब देख, हालांकि प्यार यहाँ पर होना चाहिए, प्यार करना है। नेक बंदियां दियां नसीहतां उत्ते अमल कीता है। अब देखो, ये जो लास्ट वाज है ना, आप इसको फील करोगे कि ये कंक्लूजन है सारे वाज का, और इसके अंदर आपने जितना सारा पढ़ा है ना वो सारा मिक्स करके इसके अंदर अगर लिख दोगे ना तो एग्जामिनर को नहीं कुछ समझ आएगा और आपका बिल्कुल ठीक क्वेश्चन जो होगा। क्योंकि एग्जामिनर ने भी पूरा वाज 100% नहीं पढ़ा होता है, उसे 100% याद नहीं होता। तो इसमें से भी इंपॉर्टेंट निकाल लो कि हमने मैं ये वैल्यूज़ जो है ना वो लिख सकता हूँ इसके अंदर। नेक बंदियां दी नसीहतां, ये हमने पढ़ा था पीछे, ठीक है। फरमांदे ने किसी ने बुरा ना कहना, ये भी हमने पढ़ा था पीछे। और अल्लाह ताला जो है वो हमारा सबसे बड़ा राज़ी क्या सब कुछ है, ये भी हमने पढ़ा था पीछे। और फिर ये जो इसके अंदर की जो अच्छी चीज़ें कि हमें ये करना चाहिए, आर्जी इख्तियार करनी चाहिए, माड़े होते जुल्म नहीं करना चाहिए, मतलब माड़ो मतलब कमज़ोर के ऊपर जुल्म नहीं, शेखी ना मारना। शेखी ना मारने का मतलब होता है कि गरूर ना दिखाना या किसी को अपने अच्छे पैसों की वो ना दिखाना कि मेरे पास बहुत पैसे हैं। किसी नाल ज़्यादती ना करना। फ़कीरी बेस विच ज़िंदगी गुजारना, मतलब फ़कीर के बेस मतलब फ़कीर के फ़कीर बन के रहना। मेहमान नू खाना खवाना। तो ये सारी वो बातें जो इसके अंदर आप पढ़ लेंगे और आपके लिए आसान हो जाएगी। अब इसका रट्टा कैसे लगाना है? इसका रट्टा लगाने का सबसे अच्छा तरीका जो मैंने सोचा था वो ये कि मैं ना इसका पहला वर्ड, जैसे ये तौहीद है तो मैं इसका ते उठा लिया था, ते। और क्योंकि इसमें सिर्फ तौहीद की बात हुई और इसमें फिर फरिश्तों की बात हुई तो मैंने इसको ते को फे के साथ जोड़ दिया। और फिर इसके अंदर आसमान और ज़मीन, मैं यहाँ से अगर आसमान ही मेरे जहन में रह जाए तो मुझे सारा याद रहेगा कि आसमान, ज़मीन और ज़मीन से जो फल निकलते हैं। और फिर उसके बाद इसके अंदर जो वाज के अंदर जिक्र था वो क़यामत का था। तो मैंने क्या किया, ते फे तफ़ा और तफ़ाक। अब पहला वर्ड जो है ना वो इत्तफ़ाक बन गया। अगर मैं सिर्फ यही याद रख लूँ कि पहले वाज के अंदर इत्तफ़ाक वर्ड है, तो अब मुझे याद है कि ते से क्या था, तौहीद, फे से क्या था, फरिश्ते, अलिफ से क्या था, आसमान और ज़मीन, और काफ से क्या था, क़यामत। तो इसी तरीके से आप सारे 6 वाज़ों के कोई 6 वर्ड्स बना लें और वो जहन में ना उसका एक जुमला बना लें। वो जुमला आपने याद रखना है, वो जैसे ही वाज आए पेपर में उस जुमले को फौरी अपने पेपर पे लिख लें और फिर उस जुमले के मुताबिक आपको सारी जो है ना वो याद रहेगी। इसी तरीके से इन चीज़ों को याद किया जा सकता है।
ٹھیک ہے. سو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم لوگ پکی روٹی کی بات کریں گے. پکی روٹی وہ نہیں جو ہم لوگ گھر میں کھاتے ہیں, وہ ہم ایک اور ٹاپک ہے اسی کا جو اسی کے ساتھ چوائس میں آتا ہے 10 نمبر کا, تو ہم لوگ اس کی بات کریں گے. اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیے گا, اور ویڈیو کو لائک کرتے ہیں تو وہ یہ کہ ویڈیو نا تھوڑی سی اوپر چلی جاتی, تو ویڈیو کو لائک لازمی کر دیا کریں. ٹھیک ہے, دیٹس اٹ.